أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا کہ اللہ جو کچھ ہم نے یہاں پہ پڑھا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما دفتر کا آج افتتاح کرنے جا رہے ہیں یا اللہ اس کو پوری سوسائٹی کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنا ان کو سوسائٹی کی اللہ ترقی کا ذریعہ بنا اس سوسائٹی کو یا اللہ ہر لحاظ سے یا اللہ مرکزیت نصیب فرما معاشی معاشرتی تجارتی ہر لحاظ سے یا اللہ سرگرمیوں کا اس کو مرکز بنا ہر طرح کی قانونی پیچیدگیاں انتظامی پیچیدگیاں سب کو یا اللہ اپنے فضل و کرم سے دور فرما کہ اللہ ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین اچھا جی ماشاء اللہ آج ہم پی ٹی سی ایل کے جو ایکسچینج ہے اس کا افتتاح کر رہے ہیں ابھی تو انہوں نے ایکسچینج چلا دیا میرا خیال شاید پرانی لگائی ہو لیکن اگلے دو تین ماہ میں یہ ایکسچینج جو ہے یہ نئی بھی لگا رہے ہیں اور یہ پی ٹی سی ایل والے دیکھ رہے ہوں گے کہ ماشاء اللہ انہوں نے بلڈنگیں کہیں اور بھی دیکھی ہوں گی کیونکہ اب یہ پی ٹی سی ایل کی ملکیت بن گئی تو دیکھیں کتنے خوبصورت ہم نے ان کو بڑی سپیڈ کے ساتھ دفتر بنا کے اپنی ہائی اسٹینڈرڈ دی ہے کہ جو ٹیلی فون کا محکمہ ہے کہ آپ ٹیکسلے میں اتنی ارن نہیں کرتے ہوں گے جتنی آپ اس ایکسچینج کے اوپر پہنچ جاتے ہیں آپ کی ٹیکسلے با ہری پور یہ جو دو تین حصے کا ادھر اتنی کمائی نہیں ہوگی جتنی ادھر ہوگی تو میری جی ایم صاحب کو بھی اور آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ اس کو جتنا اپ گریڈ کریں اور جتنا جدید سسٹم اور جتنا فیصل کیونکہ ادھر تو 25-50 کی بھی کسی نے کوٹھی بنانی ہے تو اس کی بھی 1.5 کروڑ سے کوٹھی ہے تو وہ پینگ ماسٹر بڑا ہوگا تو ادھر تو اب آپ دیکھنا 16 فروری سے یہ جو 16 فروری آ رہی ہے کل ہم فروری میں داخل ہو جائیں گے کیونکہ 16 فروری سے کے بعد ادھر کس طرح کنسٹرکشن ایکٹیویٹی ہوگی تو کوئی یقین نہیں آئے گا کہ جب 16 فروری کو آئیں گے تو اور پوزیشن ہوگی 16 مارچ کو آئیں گے تو اور پوزیشن ہوگی 16 اپریل کو تو ہر ماہ ادھر تبدیلی اب آنے والی کیونکہ ہم کرونا شرونا کو اب ختم کر کے تو 16 سے فیصل ہل کی جو ایکٹیویٹی اس کا افتتاح کر رہے ہیں تو میرا ہے کہ اس کے لیے ایکسچینج کا ہونا اور ٹاپ آف دی لائن ایکسچینج اور فیسلٹی ٹیلی فون نیٹ اور یہ جو ٹی وی وغیرہ آج کل تو اسٹار آپٹیکل فائبر کی ہے تو جتنا ہم نے اتاون کرنا اگر آپ کا ادھر 10 کروڑ بھی لاکھ انسٹالیشن بیچ جائیں تو آپ ادھر سے 50 کروڑ اگلے 2 سال میں لہٰذا اس کو بالکل ایسے ہے کہ شوہر صاحب نے بہت ہم سے تعاون کیا ہے اسٹرانگ کوآرڈینیشن کی رہی ہے ابھی جو ایکسچینج یہاں پہ لگی ہوئی ہے یہ بھی آپ کی تمام تر جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ میٹ کر رہی ہے وائس آپ کا ہائی اسپیڈ ڈیٹا آپ کا اسمارٹ ٹی وی اور آپ کا ایک اور ہے آئی سینٹری مطلب آپ کا سیکورٹی سسٹم بھی سارا اس کے ساتھ لنک ہو سکتا ہے سوسائٹی چاہے اسی ایکسچینج کے ساتھ اس کے باوجود ہم مارچ میں ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو اپ ڈیٹ کر کے ٹین جی پہ لے کے جائیں گے اور ان شاء اللہ بہت اچھا ساتھ وہ ہماری منیمم آپ کے سامنے ریکویسٹ بھی ہے اور وہ ریکوائرمنٹ بھی آپ اسی کے اوپر لے کر دیں تاکہ ہمارے جو ممبر آئیں گے آپ بھی آپ کے چینل والے بھی آئیں شاہ خان بھی آئے اور جی ایم شوبھا بھی آئے انہوں نے بڑی ماشاء اللہ محنت کی مبارک ہو جی سب کو مبارک ہو Thank you.